کشمیر سے اظہار یکجہتی کا دن. مسلمانوں کے ساتھ ساتھ مسیحی برادری بھی کشمیری بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں. اسی بھائی چارے کا اظہار کیتھیڈرل چرچ میں دعائیہ تقریب کے ذریعے کیا گیا, جہاں مسیحی برادری کی بڑی تعداد نے کشمیریوں کی آزادی اور سلامتی کے لیے دعا کی. پادری شاہد مراز ڈین آف لاہور کیتھیڈرل نے کشمیریوں کی قربانی کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا, کشمیری بھائیوں کو ان کی امنگوں کے مطابق فیصلے کا حق ملنا چاہیے. کشمیر میں جو ظلم ہو رہا ہے وہ خدا تعالیٰ سے ہم نے دعا کی ہے کہ یہ مظالم بند ہوں, اور دنیا میں جہاں کہیں بھی ظلم ہو رہا ہے اس کو بند ہونا چاہیے. مسیحی برادری نے اقوام متحدہ سے کشمیری عوام کے حقوق کی خلاف ورزی روکنے کا مطالبہ کیا. کشمیری بہن بھائیوں سے یکجہتی کا اظہار کرتے ہوئے خدا سے دعا بھی کی ہے کہ خدا ان کی قربانیوں کو, ان کی سٹرگلز کو, سیکریفائسز کو قبول کرے. جیسے باقی کنٹریز جو ہیں وہ آزادی سے رہ رہے ہیں اور ان پہ جو ظلم و ستم ہو رہا ہے کشمیر میں وہ ختم کیا جائے, اور یہی ہوپ ہے کہ ان میں وہ منائے. شرکا کا مزید کہنا تھا کہ کشمیری بھائیوں کی قربانیاں رائے گا نہیں جائیں گی. کیمرامین ساجد الیاس کے ساتھ چندس خان, لاہور نیوز.